नाज़रीन व सामीन हज़रात, सबसे पहले मेरे चैनल में आप सबों को खुश आमदीद। आइए आज के वीडियो का उन्वान है फ़ोनेमियात, फ़ोनोलॉजी। फ़ोनेमियात में किसी ज़बान की अहम या तफ़ाइली आवाज़ों को मालूम करने के तरीक़ों का मुताला किया जाता है। याद रहे कि सोतियात में आवाज़ों की तर्ज़ अदायगी का जायज़ा लिया जाता है, जबकि फ़ोनेमियात में सिर्फ़ तफ़ाइली आवाज़ों का जायज़ा लिया जाता है और इनकी तादाद का तयन किया जाता है। फ़ोनेमियात में जिन आवाज़ों का मुताला किया जाता है वह हर ज़बान में महदूद होती हैं और आम तौर से 15 और 50 के बीच में होती हैं। फ़ोनेमियात में सबसे छोटी इकाई फ़ोनेम है। फ़ोनेम किसी ज़बान की अहम आवाज़ को कहते हैं। अहम के माने हैं कि इसमें फ़ोनेम के होने या ना होने से मानी में फ़र्क पड़ जाए। मिसाल के तौर पर उर्दू में एक लफ्ज़ माल है। अब अगर इस लफ्ज़ के मीम आवाज़ को हम लाम से बदल दें तो लफ्ज़ के मानी बदल जाते हैं। इस तरह यह ज़ाहिर हुआ कि मीम और लाम दो फ़ोनेम हैं। फ़ोनेम के तयन के लिए ऐसे अल्फाज का तक़ाबली जायज़ा लिया जाता है जिनमें आपस में सिर्फ़ एक आवाज़ का फ़र्क हो, जैसे ऊपर दी हुई मिसाल में है। ऐसे अल्फाज को हम अक़ली जोड़ा कहते हैं। फ़ोनेम की एक और तारीफ़ यह है कि एक फ़ोनेम आवाज़ों का ऐसा कुंबा या दर्जा है जिसके मेंबर सोती एतबार से एक से होते हैं और जो आपस में तकमीली तक़सीम होते हैं। इन मेंबरों को इस फ़ोनेम के ज़ेली फ़ोनेम कहते हैं। लिसानियात में आवाज़ों को उन निशानों में अमूमन दिखाया जाता है जिनसे उनके बोले जाने का तरीक़ा ज़ाहिर हो। यह निशान दो तरह के होते हैं, एक सोती यानी जिस तरह बोले जाते हैं और दूसरे फ़ोनेमी यानी जिस तरह इस आवाज़ को ज़बान की साख्त में रखा जाता है। सोती निशान को मुरब्बा कौसैन में दिखाया जाता है और फ़ोनेमी निशानों को तिरछी कौसैन में। उर्दू में फ़ोनेम मियारी उर्दू में 56 क़तआती और फ़ौक़ क़तआती फ़ोनेम हैं। क़तआती फ़ोनेम में 45 मुसम्मतें यानी जिसमें एक नीम मसूता भी शामिल है और 10 मसूता यानी दो दोहरे मसूतों के शामिल हैं। उर्दू के मुसम्मती खोशे, दो या दो से ज़्यादा मुसम्मतों का ऐसा इस्तेमाल जिनके बीच में कोई मसूता ना हो, मुसम्मती खोशा कहलाता है। फ़ौक़ क़तआती खुसूसियात, सुपर सेगमेंटल फ़ीचर। फ़ौक़ क़तआती खुसूसियात इल्म सूत या सोतियात की वह इस्तिलाह है जो आवाज़ों के टुकड़ों की अदायगी की नुमाइंदगी करती है। मसलन सुर, फिचू, ज़ोर या बल, स्ट्रेस और इत्साल की मखसूस तर्ज़ अदायगी। सुर, लहर और इत्साल ऐसी खूबियाँ हैं जिनसे माना बदलता है, लेकिन इन खूबियों की अपनी कोई आज़ाद हैसियत नहीं होती, इसलिए इन्हें फ़ौक़ क़तआती खुसूसियात तस्लीम किया जाता है। फ़ौक़िया, सुपरफिक्स, गैर क़तआती, नन सेगमेंटल और कसीर क़तआती, प्लूरी सेगमेंटल फ़ौक़ क़तआती खुसूसियात की मतबादिल इस्तिलाहात हैं। हकारियत, एस्पिरेशन। अगर किसी मुसम्मते की अदायगी में मुँह से खारिज हवा के झोंके में इजाफ़ा कर दिया जाए तो उस मुसम्मते को हकारी मुसम्मता कहते हैं। या ये कहा जा सकता है कि हकारियत वह तरीक़ाकार है जिसमें मुँह से बाहर आती हवा में इजाफ़ा कर दिया जाता है, जैसे बे और भे। क्योंकि बे के तलफ़ुज़ में हवा के झोंके में इजाफ़ा नहीं किया जाता है, जबकि भे के तलफ़ुज़ में हवा के झोंके में इजाफ़ा किया जाता है। इस तरह भे हकारी आवाज़ है, न कि बे। हकारी आवाज़ें मस्मू और गैर मस्मू दोनों तरह की होती हैं। याद रहे कि अरबी और फ़ारसी में हकारी आवाज़ों का वजूद नहीं है। उर्दू में हकारी आवाज़ों के लिए अलहदा हुरूफ नहीं है, इसलिए जिन हुरूफ में हकारियत पैदा करनी होती है उनमें दो चश्मी हाथ जोड़ दी जाती है। उर्दू में 11 हुरूफ यानी पे, बे, ते, टे, दाल, डाल, चे, जीम, काफ, गाफ और रे में दो चश्मी हा के इत्साल से अलीउल तरतीब 11 आवाज़ें फे, भे, थे, ठे, धे, ढे, छे, झे, खे, घे और रे वज़ा किए हैं जो हकारी आवाज़ों की नुमाइंदगी करते हैं। इस तरह उर्दू में 11 हकारी आवाज़ें हैं।
بعض عالموں نے صوتیاتی نقطۂ نظر سے را، لا، ما، نا کو بھی حقاری آواز مانا ہے۔ بعض عالموں کا خیال ہے کہ دوچشمی ہا کا استعمال صرف حقاری آوازوں کے لیے ہی استعمال کرنا چاہیے تاکہ بھار اور بہار یا گھر اور گہر جیسے الفاظ میں فرق کیا جا سکے۔ یاد رہے کہ تحریر میں لام، میم، نون اور را کے ساتھ بھی دوچشمی ہا جوڑی جاتی ہے، لیکن ان کی آوازوں یعنی را، لا، ما، نا کو فونیمی حیثیت حاصل نہیں ہے۔ نظام ہجا حرف سادہ آوازوں کو تحریری علامات یا شکل میں لانے کا نام حرف ہے۔ ایک سے زیادہ ملی ہوئی آوازوں کی تحریری علامتیں الفاظ کہلاتی ہیں۔ ہجا میں حروف کی آواز اور ان کی حرکات و سکنات سے بحث کی جاتی ہے۔ یاد رہے کہ حروف کے مجموعے کو ابجد کہتے ہیں۔ یاد رہے کہ مولوی عبدالحق نے 36 کے بجائے حروف تہجی کی تعداد 50 بتایا ہے، کیونکہ انہوں نے حقاری آوازوں کو بھی حروف گردان مانا ہے۔ اردو میں 10 مصوتوں کے لیے صرف 4 حرف الف، واو یا یہ اور 3 اعراب زبر، زیر، پیش استعمال ہوتے ہیں۔ مد الف پر صرف ابتدائی حالت میں الف مد آ مصوتے کی آواز دیتا ہے، باقی حالتوں میں الف بغیر مد کے ہی آ مصوتے کی آواز دیتا ہے۔ الف ہر مصوتے کے لیے ابتدائی حالت میں استعمال ہوتا ہے۔ ضرورت کے لحاظ سے اس کے ساتھ زبر، زیر، پیش یا مد کا استعمال کیا جاتا ہے۔ یا کا استعمال صرف الف یا زیر ای مصوتے کے لیے ہوتا ہے۔ یہ الف پر زبر کے ساتھ الف یا زبر اے دوہرے مصوتے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ واو کا استعمال 3 مصوتوں کے لیے ہوتا ہے، یعنی الٹے پیش کے ساتھ الف واو الٹا پیش او کی آواز دیتا ہے، یعنی طویل مصوتہ الف پر زبر کے ساتھ الف واو الٹا پیش زبر او کی آواز دیتا ہے، یعنی دوہرا مصوتہ ہوتا ہے۔ جب الف اور واو بغیر اعراب کے ایک ساتھ آتے ہیں تو الف واو الٹا پیش او یعنی مجہول مصوتہ ہوتا ہے۔ باقی مصوتوں کے لیے لفظ کے درمیان اور آخر میں زبر، زیر اور پیش کا استعمال بالترتیب آ، ای، او کے لیے ہوتا ہے۔ ہائے مختفی وہ ہا جو لکھی جائے لیکن پڑھی نہ جائے ہائے مختفی کہلاتی ہے۔ یہ لفظ کے آخر میں زیر، زبر اور مد کی آواز دیتی ہے، جیسے نا، یہ، ہفتہ۔ ہائے ملفوظی وہ ہا جو لکھی جائے اور پڑھی بھی جائے یعنی تلفظ میں آئے اسے ہائے ملفوظی کہتے ہیں، جیسے آہ، راہ، نباہ۔ یاد رہے کہ درمیان میں آنے والی ہا ہمیشہ ملفوظی ہی ہوتی ہے، جیسے بہار، نہار وغیرہ۔ وہ واو جو لکھا جائے لیکن پڑھا نہ جائے وہ واو معدولہ کہلاتا ہے۔ فارسی کے چند الفاظ میں جب یہ حرف ہا کے بعد آتا ہے اور اس کے بعد کوئی مصمتی حرف ہوتا ہے تو وہ الف پیش او مصوتے کی طرح تلفظ ہوتا ہے، مثلاً خوش، خود، خورشید اور برخوردار وغیرہ۔ واو کے بعد اگر مصوتہ الف آتا ہے تو وہ واو تلفظ میں نہیں آتا، مثلاً خواہ، خار، خواب، خواہش، خواجہ، تنخواہ وغیرہ۔ یاد رہے کہ عین عربی میں حلقوی صفیری مصمتہ ہے، لیکن اردو میں مصوتے کی آواز دیتا ہے۔ عین حروف الف، واو، یا، یہ کے ساتھ اور تنہا اردو کے 10 مصوتوں میں سے کسی ایک کی آواز دیتا ہے، جیسے عورت میں او کی، عقل میں آ کی، سعود میں او کی، عمر میں او کی آواز دیتا ہے۔ معکوسی اردو میں 6 معکوسی آوازیں ہیں۔ اردو کی 6 معکوسی یعنی 3 حقاری اور 3 غیر حقاری آوازوں کی نمائندگی کے لیے حروف پر طا کی نشان لگایا جاتا ہے۔ اس طرح ٹا، ڈال، ڑا غیر حقاری معکوسی آوازیں ہیں، ٹھا، ڈھا اور ڑھا حقاری معکوسی آوازیں ہیں۔ یاد رہے کہ معکوسی آوازیں عربی یا فارسی میں نہیں پائی جاتی ہیں۔ اضافت کی چند صورتیں مندرجہ ذیل ہیں۔ یاد رہے کہ جس لفظ میں اضافت لگتی
وہی جملے کے فعل کو متاثر کرتا ہے۔ اگر لفظ یا، عین اور مصمتی حروف پر ختم ہو رہا ہے تو ان حروف کے نیچے اضافت زیر استعمال ہوتی ہے جو اے مسوطے کا تلفظ دیتی ہے، جیسے شمع فروزاں، آداب زندگی۔ اگر لفظ ہائے مختفی پر ختم ہو رہا ہو تو اس پر اضافت حمزہ لگتا ہے اور مسوطی تسلسل آ جمع اے کا تلفظ ہوتا ہے، جیسے نالائے دل، پردہ حیا۔ اگر لفظ آ اور او مسوطوں یعنی الف متحرک اور واو معروف پر ختم ہو رہا ہے تو اس کے آگے یائے محموز یہ کا اضافہ کر دیتے ہیں، جیسے دریا جمع یہ جمع لطافت برابر دریائے لطافت، بو جمع یہ جمع گل برابر بوئے گل۔ یاد رہے کہ عربی کے بعض مرکبات میں ال کی اضافت استعمال ہوتی ہے۔ اگر مرکب الفاظ میں ال کے بعد لفظ حرف شمسی سے شروع ہو رہا ہو تو وہ حرف شمسی مشدد ہو جاتا ہے اور اضافت کے الف لام تلفظ میں نہیں آتے، جیسے واجب التعظیم دارالشمع میں تا اور شین مشدد ہو گئے ہیں اور ان دونوں مرکبات کے ال تلفظ میں نہیں آتے ہیں۔ اگر مرکب الفاظ میں ال کے بعد لفظ قمر حروف سے شروع ہو رہا ہو تو ال کا تلفظ ہوتا ہے، جیسے حب الوطن اور واجب الادا میں۔ حروف شمسی مندرجہ ذیل ہیں: تے، ثے، دال، ذال، رے، ذے، سین، شین، صاد، ضاد، طا، ظا، لام، نون۔ حروف قمری مندرجہ ذیل ہیں: الف، بے، جیم، ہے، خے، عین، غین، پھے، قاف، کاف، میم، واو، ہا، یا۔ Please like, subscribe, and press the bell icon, and share to those who need it.